الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا ملجأ من الله إلا إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير رضينا بالله ربا والإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا أصبحنا وأصبح ملكا لله رب العالمين اللهم إنا نسأل خير هذا الجمع فتحه ونصره ونوره ونوره وهداه وبركته لنا ولجميع الحجاج ولجميع أهل فلسطين ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد وقود المهجرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد دور الشيخ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هون من الهوان المقتهم اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته وعشرنا في ذمته وتعالى بمائه واجعلنا من فقائه ومن حبه واوردنا حوله واسقنا بكاسه وارزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر بفضلك ومنك ورحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اذن لنا تهدى ذن لعرشك ولا ذن لله اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم اعطنا كتابنا بايماننا ولا تؤتنا كتابنا بشمائلنا ونعم وراء دخولنا اللهم ادخلنا الجنه بغير حساب بفضلك ومنك ورحمتك يا ارحم الراحمين ويا اكرم الاكرمين بزرگان محترم آج کا جو دن ہے عرفہ کا دن ہے حجاج بیت اللہ انشاءاللہ منا سے اب عرفات روانہ ہو رہے ہوں گے اور ان کے قافلے عرفات کی طرف روانہ ہوتے ہوئے ان کی زبانوں پر لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک کبھی لبیک ہوگی کبھی تکبیر ہوگی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر واللہ الحمد لاکھوں کی تعداد میں آج لوگوں کی زبان پر اللہ کی وحدانیت اللہ کی عظمت و کبریائی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود شریف یہ الفاظ وہاں ہوں گے کوشش ہماری یہ ہو جائے کہ ہماری زبان پر بھی آج کے دن کے اندر خاص طور پر غفلت سے اپنا کو نکالتے ہوئے اللہ کہنے والے سننے والے سب کو توفیق دے کہ ذکر الہی میں خوب مشغول رہے ذکر الہی ایام معلومات ابھی عشرہ دن ہجرہ کے 10 دن پورے نہیں ہوئے ہیں اور لیشہد منافع لہم ویذکر اسم اللہ فی ایام معلومات جس میں اللہ نے کثرت سے ذکر کرنے کا حکم فرمایا وہ ایام چل رہے ہیں یہ ایام بہت برکت والے ہیں رات کو مولانا سلیم صاحب دام برکاتہم نے فرمایا تھا اس سے پہلے یہ بات مذاکرے میں آ گئی ہے کہ ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کو عبادت بہت محبوب ہے بہت محبوب چاہے کوئی بھی عبادت کرے آپ نفل پڑھیں ذکر کریں تلاوت کریں درود شریف پڑھیں صدقہ کریں کوئی بھی عبادت چھوٹی سے چھوٹی عبادت بھی ان دنوں میں دوسری دنوں کی بڑی سے بڑی عبادت سے بہتر ہے صاف اعتبار سے
جیسے رمضان میں عمل کا ثواب بڑھ جاتا ہے، ان دنوں میں بھی عمل کا ثواب بہت بڑھ جاتا ہے، بہت بڑھ جاتا ہے، لہذا گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا ذکر جتنا ہو سکے دماغ پر ہو، تکبیر ہو، تحمید تسبیح ہو، قرآن پاک کی تلاوت ہو، نفل ہو، اللہ تعالیٰ موقع دے دے، ہمت ہو جائے تو سراۃ التسبیح پڑھ لیں، ان شاء اللہ اس کے اندر یہ تسبیح آتی ہے 300 مرتبہ ہو جائے گی ہمارے 4 رکعت کے اندر، سبحان اللہ، الحمد للہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، نماز کی نماز ہو جائے گی، تسبیح ہو جائے گی، اور اس نماز کے برکت سے اللہ تعالیٰ ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہنے والے کو بھی توفیق دے دے، سننے والوں کو بھی توفیق دے دے۔ بہرحال آج کے دن عرفہ کا دن، عرفہ تمام سال کے دنوں میں سب سے افضل دن ہوتا ہے، اور ان دنوں میں اس دن کے اندر جیسے حدیث میں آتا ہے قال ما من یوم اکثر ان یعتق اللہ عبدا من النار من یوم عرفتہ، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دنوں میں کوئی دن ایسا نہیں ہے جس میں اللہ تعالیٰ عرفے کے دن سے زیادہ بندوں کو جہنم سے نجات دیتے ہوں، یعنی جتنی کثیر مقدار میں عرفے کے دن اللہ تعالیٰ جہنم سے لوگوں کو آزادی عطا فرماتے ہیں اتنی کثیر تعداد میں کسی اور دن میں نہیں ہوتا۔ ثم یباہی بہم الملائکۃ فیقول ما اراد ہؤلاء، اللہ تعالیٰ فرشتوں سے بطور فخر فرماتے ہیں کہ میرے فرشتوں یہ لوگ کیوں آئے ہیں، ظاہر بات ہے سب کے سب اللہ کی رحمت کی امید لے کر ہمارے گناہوں کی مغفرت ہو جائے اور اللہ ہم سے راضی ہو جائے، جنت اللہ ہم کو عطا فرما دے، یہی تمنائیں لے کر وہاں جاتے ہیں لوگ، اللہ تعالیٰ لوگوں کی تمناؤں کو رد نہیں فرما گے، وہ بڑے سے بڑے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں، جیسے کہ حدیث حضرت شیخ نے فرمائی ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں سے خطاب کر کے فرماتے ہیں کہ تمہارے گناہ اگر دنیا کے ریت کے ذروں کے برابر ہوں اور تمہارے گناہ آسمان سے برسنے والی بارش کے قطروں کے برابر ہوں اور تمہارے گناہ پوری دنیا کے درختوں کے پتوں کے برابر ہوں تب بھی میں نے تمہارے گناہ معاف کر دیے۔ اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ حج ایک ایسا عمل ہے کہ جس میں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ صغیرہ کبیرہ سب گناہوں کو معاف فرما دیں گے انشاءاللہ، اور اس کی برکت یہ بھی ہے کہ انشاءاللہ توبہ کی توفیق انسان کو ہو ہی جاتی ہے وہاں پہنچ کر، اللہ تعالیٰ سب کو سچے دل سے توبہ بھی نصیب فرمائے اور ان احادیث کا مصداق بنائے، اور اللہ رب العزت جب ان پر اپنی بارش رحمتوں کی برسا رہے ہیں ہم کو بھی اس میں شامل کر لیں، ہم بھی یہاں اعمال میں مشغول ہوں گے، غفلت کی بجائے ذکر وغیرہ میں لگے ہوئے ہوں گے، تو انشاءاللہ رحمت اور اللہ تعالیٰ کی مغفرت کا جو ان پر فیضان ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ اس میں ہم کو بھی شامل کر لیں گے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی پوری امت کو شامل فرما لیں، اور جتنے حجات کے ہیں اللہ تعالیٰ سب کے لیے وہاں پہنچنا آسان فرما دے، تمام کے تمام حجات آج عرفات میں پہنچ جائیں، عافیت کے ساتھ پہنچ جائیں، اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے سبیل نکال دے اور سب کے سب وہاں پہنچ جائیں، اللہ تعالیٰ کسی ایک بھی محروم نہ فرمائے، سب کو حج مقبول مقبول عطا فرمائے۔ آج کا دن گزرنے کے بعد پھر جو آج کی رات آئے گی وہ لیلۃ النہر کی رات ہے، کل جمعہ میں ایک فضائل رمضان کے آخر میں ایک حدیث ہے کہ جو 5 راتوں میں عبادت کے لیے جاگے من حیا اللیالی الخمس وجبت له الجنہ لیلۃ الترویہ، 8ویں دن ہجرت کی رات، 9ویں دن ہجرت کی رات، یہ 2 راتیں گزر گئیں، اور یوم النہر اور لیلۃ النہر آج کی رات لیلۃ النہر ہے جس کو عید الاضحیٰ کی رات کہتے ہیں، اور 2 عیدوں کی راتوں کے لیے مستقل فضیلت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ہے کہ جو 2 عیدوں کی راتوں میں جاگے اللہ تعالیٰ اس کے دل کو اس دن جس دن کے لوگوں کے دل مر جائیں گے اس کے دل کو زندہ رکھیں گے، ہو سکتا ہے کہ فتنوں سے حفاظت مراد ہو یا اور جو بھی مطلب ہو، خیر بہرحال عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے راتوں میں جاگنا عبادت کرنا یہ ہمارے لیے بہت بڑا آخرت کا ذخیرہ ہے، لہٰذا آج کی رات بھی عشاء و فجر و مغرب جتنا ہو سکے جماعت کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں، اور جتنا اللہ کی توفیق شامل حال ہو جائے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عبادت کی توفیق عطا فرمائے۔ کل کا دن عید کا دن ہوگا، عید کے دن کچھ مخصوص سنتیں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان سنتوں پر بھی ہم کو عمل کی توفیق دے دیں۔ عید کے دن عید کی نیت سے غسل کرنا، یہ مسواک کرنا، اچھے سے اچھے کپڑے جو اللہ نے دیے ہوں وہ پہننا، کوئی جاج بیت اللہ تحرام میں ہوں گے مگر جہاں پر ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے سنت یہی ہے کہ اللہ نے جو ہم کو نعمت دی ہے جو کپڑے دیے اچھے سے اچھے، لیکن خوشی کا دن ہے، اللہ تعالیٰ خوشی کا حکم فرما دے ہیں،
لہٰذا اس دن میں اللہ کی نعمت کا استعمال کریں، خوشبو لگانا، عطر لگانا، اور صبح کو جلدی اٹھنا، اور اٹھنے کے بعد جتنا ہو سکے غسل وغیرہ کر کے فارغ ہو جائے، اور جہاں ہم کو عید کی نماز پڑھنا ہے، انڈیا میں دو، راندے میں دو وغیرہ، بہت جگہوں پر عیدگاہ میں عید کی نماز ہوتی ہے، ہمارے یہاں عیدگاہ کا سلسلہ نہیں ہے، ہر مسجد میں نماز ہوتی ہے، تو جہاں بھی عید کی نماز پڑھنا ہو وہاں ہم جلدی سے جلدی جانے کی کوشش کریں، قریب رہتے ہوں تو پیدل جائیں، اور آتے ہوئے جاتے ہوئے خاص کر عید الاضحیٰ کے اندر بلند آواز سے تکبیر کہیں، عید الفطر کے اندر بھی تکبیر کہنا ہوتی ہے مگر وہاں آہستہ آواز سے ہوتی ہے، مگر عید الاضحیٰ کے اندر جب ہم گھر سے نکلیں تو بس زبان پر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد پورا تکبیر سے ہمارا راستہ مسجد تک ادا پہنچتے ہو جائیں، اور پھر مسجد سے جاتے ہوئے بھی تکبیر کے اثر میں جائیں، بہت اعلیٰ، ایک راستے سے آنا دوسرے راستے سے جانا، عید الاضحیٰ میں ایک سنت یہ ہے، عید الفطر سے الگ، عید الفطر میں سنت یہ ہے کہ عید کی نماز میں آنے سے پہلے کوئی میٹھی چیز کھا کر آنا، خاص کر کوئی کھجور ہے، کھاریک ہے، وہ سنت ہے، مگر عید الاضحیٰ میں سنت یہ ہے کچھ نہ کھائیں، بلکہ اللہ تعالیٰ موقع عطا فرما دیں تو عید الاضحیٰ کے بعد ہمارے اس دن کھانے کی ابتدا اگر قربانی کے گوشت سے ہو جائے تو وہ بہت اعلیٰ درجہ، نہ ہو تو مجبوری ہے، نہ ہو تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ہماری مجبوری کیا ہے، لیکن اگر ہم کو امید ہے کہ گوشت قربانی کا گوشت ملے گا تو اس سے اگر ہم اپنے کھانے کی ابتدا کریں، اس لیے کہ یہ دن جو ہے خاص اللہ کی مہمانی کا ہے، اور اللہ کی مہمانی آج کے دن یعنی عید الاضحیٰ کے دن قربانی ہے اللہ کی، لہٰذا قربانی جو اللہ کی مہمانی کی چیز ہے، اللہ کی مہمانی کا کھانا ہے، اس سے ہمارے کھانے کی ابتدا ہو، موقع اللہ تعالیٰ عطا فرما دے تو اعلیٰ درجہ ہے، موقع نہ ہو تو اللہ جانتے ہماری مجبوری کو، تو خیر بہرحال یہ قربانی کے عید الاضحیٰ کے اعتبار سے کچھ سنتیں ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک ایک سنت کو بہت قیمتی سمجھ کر اور بہت ہی زیادہ اپنے لیے نجات اور قرب الٰہی کا ذریعہ سمجھ کے اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، پوری امت کو توفیق عطا فرمائے، اللہم آمین، سبحان اللہ بحمده سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه وازواجه واتباعه اجمعين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير حج کی جو دعا ہے عرفات کی دعا اس میں سے بہت امپورٹنٹ دعا یہ چوتھا کلمہ ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ چوتھا کلمہ جس کو ہم چوتھا کلمہ کہتے ہیں اصل دعا ہے، یہ وہ دعا ہے کہ جس کو میں نے مانگا اور مجھ سے پہلے جو انبیاء علیہ السلام حج کے لیے آتے تھے وہ بھی یہ کلمہ اللہ اس میں اللہ کی وحدانیت ہے، اللہ تعالیٰ کی توحید کا تذکرہ ہے، اللہ تعالیٰ کے ملک کا تذکرہ ہے، اللہ کی عظمت کی بڑائی کا بیان ہے، یعنی یہ چیز ہے ہمارے لیے بہت مفید ہے، تو چوتھا کلمہ خالی بچوں کے پڑھنے کا نہیں ہے کہ مکتب کے اندر بچے پڑھ لیا کریں، بلکہ سب کے پڑھنے کا ہے، بچوں سے زیادہ ہم کو روزانہ پڑھنا چاہیے پانچوں کلمے، تاکہ ہمارا ایمان اپڈیٹ ہوتا رہے اور یہ کلمے ہماری زندگی میں آتے رہیں، تو مناسب یہ ہے کہ پانچوں کلمے ہم بچوں کو بھی پڑھائیں روزانہ اسکول میں جانے سے پہلے آنے کے بعد، اور ہم خود بھی روزانہ پانچوں کلمے پڑھیں، پانچوں کلمے کے اندر زبردست توحید ہے اور کفر سے بالکل بیزاری کا اظہار ہے، کہ کفر اور شرک سے ہم بالکل اللہ بیزار ہیں، کفر اور شرک سے ہمارا کوئی کنیکشن نہیں، کوئی تعلق نہیں، پنجم کلمہ رد کفر ہے، اس کا نام ہی رد کفر ہے، لہٰذا پانچواں کلمہ بہت امپورٹنٹ ہے، تو پانچوں کلمہ ہم کو یاد بھی ہو اور ہم بھی اس کو روزانہ ورد کر لیا کریں، اور رات کو سونے سے پہلے اس کو اٹھنے کے بعد پڑھ لیا کریں، تاکہ ہمارا ایمان اپڈیٹ ہوتا رہے، تجدید ہوتی رہے، تو یہ بچوں کے لیے نہیں بلکہ سب کے لیے ہے، بلکہ بچوں سے زیادہ ہمارے لیے، البتہ بچوں کو عادت دلانے کے لیے، ان کو عادت ہو جائے تو ان کو بھی پڑھانے کی کوشش کریں، ان کو بھی یاد دلا دیا کریں، ہم پڑھ لیا کریں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے،
اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.